बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज के वीलॉग में हम डिस्कस करेंगे कि ये जो नकाब पोश हैं ये हैं नंगे, लेकिन पकड़े क्यों नहीं जाते, इस पर डिस्कस करेंगे। मुलाकात हो गई 5 अरकान की, इमरान खान के साथ आज अडयाला में मुलाकात कराई गई और जो पहला रद्द-ए-अमल था मुबैना तौर पे वो ये था कि कहाँ मर गए थे तुम लोग। उसके बाद ये आईनी तरमीम कौन करा रहा है, ये आज किसने सवाल पूछा है। और फिर बलोचिस्तान में सड़कें बंद होना शुरू हो गई हैं, कोस्टल हाईवे को बंद कर दिया गया है, कौमी शाहराह को बंद कर दिया गया है और उसकी वजह बनी है सरदार अख्तर मेंगल की वापसी और उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो है वो ये मुतालबा किया कि जब तक हमारे 2 सेनेटर्स वो बाजियाब नहीं होंगे, उनको छोड़ा नहीं जाएगा, उस वक्त तक कोई बात नहीं होगी। और उनकी एक सेनेटर्स कल जिन्होंने वज़ीर आज़म के जो है वो इशाइये में शिरकत की, तो कहा जा रहा है कि उनका बेटा और बेटी वो किसी के कब्ज़े में थे और उन्होंने उन सेनेटर को, खातून को वज़ीर आज़म के इशाई में भेजा था कि आप जाकर वहाँ पे हाज़री लगाएं। तो अख्तर मेंगल के आने के बाद एक बार फिर बलोचिस्तान में जो है वो बेचैनी बढ़ गई है, क्योंकि अख्तर मेंगल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि ये आईनी तरमीम करा कौन रहा है। मेरे नज़दीक तो ये वो लोग आईनी तरमीम करा रहे हैं जो आइन को मानते भी नहीं हैं। और दूसरा, जब ज़िया और मुशर्रफ ने रेफरेंडम कराया तो वहाँ पर हमें हाँ या ना की इजाज़त दी गई थी, लेकिन यहाँ तो हाँ और ना की भी इजाज़त नहीं दी जा रही। और मुशर्रफ और ज़िया ने भी हमारे साथ ये सलूक या ये हशर नहीं किया जो अब किया जा रहा है। अब आप क़यादत की अकल पे मातम करें कि पहले नवाब अकबर बुगटी के मामले पे क्या हुआ, अभी तक क्या हो रहा है, और अभी उसी अख्तर जान मेंगल के 2 सेनेटर्स इन्होंने अगवा कर रखे हैं, छुपा रखे हैं। और अख्तर मेंगल ने डेडलाइन दी है कि अगर हमारे 2 सेनेटर्स बाजियाब न हुए और उनको मंजर आम पर न लाया गया तो फिर आप हमारा रद्द-ए-अमल देखेंगे। जिस तरह मैंने पहले बता दिया कि बलोचिस्तान में रोड्स बंद होना शुरू हो गए हैं, लिहाजा उन्होंने सवालात किए हैं काफ़ी सीरियस किस्म के कि हमें अगर जन्नत का रास्ता भी इन तरमीम में दिखाया जाए तो हम इन तरमीम की हमायत नहीं करेंगे। आज काफ़ी जो है इंतज़ार के बाद 5 जो अफराद थे पीटीआई के, जो रहनुमा थे, उनकी मुलाकात करा दी गई। पहले गए लेकिन जो है वो सुलेमान अकरम राजा को रोक लिया गया, तो फिर पीटीआई का वफ्द वापस आ गया। उसके बाद फिर वो वफ्द गया और उन्होंने इमरान खान से मुलाकात की है। बकौल असद कैसर के और ज़राए के कि इमरान खान की जो सेहत थी वो मुकम्मल तौर पर सेहतयाब थे, उसी तरह हाई स्पिरिटेड थे। और जो ख़ास बात रिपोर्ट की गई है वो ये कि इमरान खान काफ़ी गुस्से में थे, उनका जो गुस्सा था वो काफ़ी ऊपर चढ़ा हुआ था। और उन्होंने एक तो ये कहा जाते ही कि कहाँ मर गए थे तुम लोग कि इतने जो है वो दिन गुजर गए और तुम लोग कुछ नहीं कर पाए। और ख़ास सवाल जो इमरान खान ने पूछा वो सवाल ये था कि कहाँ है तुम्हारा वज़ीर आला। मैंने आपको पहले बताया था कि अली अमीन गंडापुर की अब बॉडी लैंग्वेज ये बताती है कि जो कुछ उन्होंने डी चौक पे किया तो अब वो शायद ज़्यादा अरसे तक वो वज़ीर आला न रह सकें, क्योंकि इमरान खान ने कहा था कि डी चौक पहुंचना है और डी चौक में एहतजाज करना है और इन आईनी तरमीम को रोकना है। लेकिन अली अमीन गंडापुर ने क्या किया, वो इतना कुछ बर्दाश्त करने के बाद इस्लामाबाद पहुँच गए, फिर चाइना चौक चले गए, फिर KPK हाउस चले गए और फिर आपको पता है जो उन्होंने कहानी बयान की कि वो 12 ज़िलों से होते हुए वापस पेशावर पहुंचे। तो इस वक्त जो है वो अली अमीन गंडापुर जो है वो इर्रेलिवेंट हो गए हैं। और इनका यहाँ से भी अंदाजा करें कि अख्तर जान मेंगल के 2 सेनेटर हैं, एक अख्तर जान मेंगल MNA थे और यानी उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया था, लेकिन आप उनकी स्ट्रीट पावर चेक करें कि उन्होंने बलोचिस्तान में सड़कें बंद कर दी। और ये जिन्होंने 1-1 लाख वोट लिया, 1.5 लाख वोट लिया, 90 सीटें इनके पास कौमी असम्बली के हैं, पंजाब असम्बली की KPK में इनकी हुकूमत है, लेकिन ये बुज़दिल क़यादत, ये कंप्रोमाइज्ड क़यादत कुछ भी नहीं कर सकी।
تو بہرحال جو ہے وہ عمران خان کا گلہ بجا تھا کہ تم لوگ کہاں مر گئے تھے، اور دوسرا یہ کہ کہاں ہے وہ تمہارا وزیر اعلیٰ۔ اس کے بعد یہ جو 77 سالہ کہانی ہے نا، وہ یہ ہے کہ نقاب پوش اس ملک پہ حکومت کر رہے ہیں، لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ نقاب پوش ننگے بھی ہیں، اپنی طرف سے انہوں نے نقاب پہنا ہوا ہے، لیکن وہ سب کو نظر آتے ہیں، ہر کسی کو نظر آتے ہیں، اور پرابلم یہ ہے کہ بات کوئی نہیں کرتا۔ اگر کوئی بات کرتا ہے تو وہ وڑ جاتا ہے، یا اس کی جو ہے وہ سیاست ختم ہو جاتی ہے۔ یہ آئینی ترامیم کیا ہیں؟ یہ بھی نقاب پوشوں کی جو ہے نا وہ کارستانی ہے۔ یہ اغوا، یہ توڑ پھوڑ، یہ کاروبار بند کرنا، یہ لوگوں پہ تشدد کرنا، یہ نقاب پوش ہیں۔ انہی نقاب پوشوں نے سب سے پہلے جو ہے یہ سلوک کیا تھا فاطمہ جناح کے ساتھ۔ فاطمہ جناح کی وہ کردار کشی کی گئی جو میں آپ کے سامنے بیان بھی نہیں کر سکتا، اور اس میں پیش تھے بھٹو صاحب، اور آج کل پیش ہے ان کا جو ہے نا وہ نواسا، لیکن بیٹا زرداری کا ہے۔ اور یہ بھی رپورٹ ہوا ہے کہ اس کو چھنکنا دیا گیا ہے کہ تمہیں وزیر اعظم بنایا جائے گا، اور نجی محفلوں میں کہہ کے مارے جاتے ہیں، یعنی اس کو دیکھ کے، اس کی باتیں سن کے کہہ کے مارے جاتے ہیں کہ یہ بھی اپنے آپ کو جو ہے وہ وزیر اعظم سمجھ رہا ہے ذہنی طور پہ۔ اور پھر اس نے کل جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہم ننگی طاقت استعمال کریں گے ان آئینی ترامیم کو منظور کرانے کے لیے، کیونکہ میں نے بتایا ہے کہ اس کو چھنکنا دکھایا گیا ہے کہ یہ ملک اتنا لگڑ ہے، اس جو ملک کی 25 کروڑ عوام ہے وہ اتنی بحث ہے کہ ان پہ تمہیں وزیر اعظم بنا دیں گے، اور یہ لوگ قبول بھی کر لیں گے۔ اور اس کو مثال دی گئی کہ مریم کو ہم نے نہیں بنا دیا، پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کی وزیر اعلیٰ، نالائق ترین پاکستان کی جو ہے نا خاتون، اس کو ہم نے وزیر اعلیٰ نہیں بنا دیا، اس کو ہم نے 13 کروڑ پہ مسلط نہیں کر دیا، تو تمہیں بھی مسلط کر دیں گے۔ تو بہرحال یہاں ایسے نقاب پوش وہ کام کر رہے ہیں، یہاں پہ ایسے نقاب پوشوں کی حکومت ہے جو بالکل ننگے ہیں۔ اور سب سے پہلے ذکر کیا تھا عرش شریف نے کہ بادشاہ ننگا ہے، لیکن وہ لوگوں کو کہتا ہے کہ اس کے جسم پر بہت قیمتی لباس ہے، اتنا قیمتی لباس ہے کہ آج تک تاریخ میں کسی نے نہیں پہنا، اور لوگ دیکھ کے جو ہے نا منہ میں انگلیاں داب لیتے۔ اب وہ یہ بھی نہیں کہہ سکتے تھے کہ بادشاہ ننگا ہے، جو ہے نا ہزاروں کا مجمع تھا اور اس میں بادشاہ ننگا پھر رہا تھا۔ بالکل ہماری وہی جو ہے وہ صورتحال ہے۔ ہمارا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ہم اے پولیٹیکل ہیں، ہم کسی سیاسی جماعت کو سپورٹ نہیں کرتے، ہم کسی سیاسی جماعت کے ساتھ نہیں ہیں۔ یہ سارا کچھ کون کر رہا ہے؟ یعنی اتنی اوقات ہے شبو پالشیے کی، اتنی اوقات ہے اس زرداری کے خواجہ سرا بیٹے کی، اتنی اوقات ہے چیف منسٹر کی، ان کے پیچھے کون ہے؟ یعنی ان کے جو اپنے ارکان ہیں نا فارم 47 والے، وہ صدیق جان کہہ رہا تھا کہ پوچھ کے واش روم جاتے ہیں، اور جب تک واش روم میں ہوتے ہیں تو باہر بندے کھڑے ہوتے ہیں، اگر زیادہ دیر لگاتے ہیں تو باہر سے نوک کرتے ہیں کہ نکلو باہر، ابھی تک نہیں ہگا تم نے، یا ابھی تک نہیں موترا، باہر نکلو۔ یعنی ان کے یہ ڈربے میں بند کیے ہوئے ہیں، فارم 47 پہ ہیں، بات بھی نہیں کر سکتے، تو وہ جو ہے نا ڈربے میں بند کیے ہوئے ہیں سارے ارکان، اور وہ سارے ڈربے میں بغیرت بند ہیں، وہ واش روم بھی پوچھ کے جا رہے ہیں کیونکہ نقاب پوش۔ اور نقاب پوش کیا چاہتے ہیں؟ نقاب پوش چاہتے ہیں کہ کسی بھی طریقے سے ملٹری کورٹس ڈالیں آئین میں کہ ہمارا کلیجہ ٹھنڈا ہو، ہم مخالفین کو گرائنڈ کریں، ہم مخالفین کو کچلیں، کوئی ہمارے سامنے کھڑے ہونے کی جرت نہ کرے، کوئی صحافی بولنے کی کوشش نہ کرے، کوئی سیاستدان سویلین سپرمیسی کی جو ہے نا بات نہ کرے۔ تو بہرحال یہ جو نقاب پوش ہیں یہ بالکل یہ چھپے ہوئے ہیں، حالانکہ ننگے ہیں۔ یعنی جو آپ کو بات سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں، حالانکہ ننگے ہیں لیکن وہ پکڑے نہیں جاتے۔ کون پکڑا گیا؟ ایوب پکڑا گیا، آئین روندہ، یا پکڑا گیا، آئین روندہ، ضیاء پکڑا گیا، آئین روندہ، اس کے علاوہ جو ہے نا مشرف پکڑا گیا، آئین روندہ۔ باجوہ نے الیکٹڈ حکومت کے ساتھ کیا کیا؟ اس نے آئین روندہ ملاقاتیں ماری وردی میں، اس کا کیا ہوا؟ اور پھر ان کا ایک گروپ ہوتا ہے جرنیلوں کا، سارے نہیں ہوتے، گروپ ہوتا ہے، وہ ساری بساط بچھاتا ہے، بساط پہ مورے آگے پیچھے کرتا ہے۔ اور ایک اور آخر میں آپ کو خوشخبری سنانی تھی کہ پاکستان کی خدمت کرنے کے بعد، طویل جنگیں لڑنے کے بعد، بہت زیادہ جو ہے غازی بننے کے بعد
لیفٹیننٹ جنرل سابق DG ISI سنا ہے ندیم انجم صاحب اپنی فیملی کو لے کر اس پاکستان کو چھوڑ گئے ہیں، کیونکہ انہوں نے پاکستان کو اتنا زبردست بنا دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اب لوگ موجیں کریں، ہم ذرا جو ہے نا وہ اپنے ملک چلتے ہیں جہاں ہمارا ہوتا ہے، جہاں ہماری قبریں بنتی ہیں، مٹی بھی ٹھنڈی ہوتی ہے، اور وہیں پہ جو ہے نا ہم دفن ہوں گے۔ میں ویلاگ اس لیے مختصر کر رہا ہوں کہ انشاءاللہ ابھی وہ پریس کانفرنس آئے گی جو ہے نا عمران خان سے ملنے کے بعد جو لیڈرز کریں گے، پھر میں ایک اور ویلاگ انشاءاللہ آج کروں گا۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔